تبت يدا أبي لهب وتب. آن والے کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے یعنی وہ ناکارہ ہو گیا اور وہ تباہ و برباد ہو گیا, یعنی جس کے اندر جس کے مزاج میں کسی طرح کی بھی آگ ہے اس کی صلاحیتیں بیکار ہو جاتی ہیں اور وہ ناکام و نامراد ہوتا ہے. تبت یدا ابی لہب وتب. آگ چاہے غصے کی ہو یا نفرت کی یا حسد یا انتقام و بدلے کی, اس سے چاہے کسی دوسرے کو نقصان پہنچے یا نہ پہنچے, خود وہ شخص اس آگ میں جل کر تباہ ہو جاتا ہے جس کے سینے میں یہ جذبات ہوتے ہیں. اس کی تعمیری سکاراتمک صلاحیتیں یا کریٹیویٹی ایسے ختم ہو جاتی ہے جیسے اس کے دونوں ہاتھ ٹوٹ گئے ہوں, اور جس کے دونوں ہاتھ ٹوٹ جائیں وہ کسی کام کا نہیں رہتا. ما أغنى عنه ماله وما كسب. ایسے شخص کا مال اسباب اور اس کی کمائی اس کے کسی کام نہیں آتے. تبت يدا ابي لهب وتب. ما جس کے اندر کسی بھی طرح کی آگ بھڑک رہی ہوگی وہ اس کی شخصیت کو تباہ کر دے گی. ایسا شخص اپنا توازن اور بیلنس کھو دیتا ہے, اور جس کے فیصلے غیر متوازن ہو جائیں وہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا. اس کا مال اور اس کی کمائی اسے سکون فراہم نہیں کر سکتے. سیصلا نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب. اس کے اندر کی آنچ اس کے خارجی اور آؤٹر فیصلوں تک بھی پہنچے گی, اور جلد ہی وہ بربادی کے شولوں میں چاروں طرف سے گر جائے گا. سیصلا نارا ذات لہب وامرأته حمالة الحطب. ایسا شخص جلد ہی اپنی بھڑکائی ہوئی آگ میں گھرا ہوگا, اور اس کی ازدواجی اور گھریلو زندگی بھی ناکام ہو جائے گی. اس کی شریک حیات زیادہ عرصے اس کو برداشت نہ کر سکے گی. شادی شدہ زندگی میں تلخیاں ایسے گھل جائیں گی جیسے اس کی بیوی اس کی لگائی ہوئی آگ میں ایندھن ڈال رہی ہو. في جيدها حبل من مسد. اس کی بیوی ایسے گھٹ گھٹ کر زندگی گزارے گی جیسے اس کے گلے میں رسی کا کوئی پندا ہو. في جيدها حبل من مسد صدق الله العظيم.